الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم وهو أصدق القائلين: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون. وقال الله تبارك وتعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. محترم مسلمان دینی بھائیوں اور بہنوں، اس وقت ایک اہم ترین ضرورت کی بنا پر آپ سے مخاطب ہونے کی چند بھائیوں نے بہت اصرار کے ساتھ درخواست کی یا حکم دیا، اور ان کی یہ بات سن کر کے واقعتاً احساس ہوا کہ جس غرض کے لیے انہوں نے آپ سے مخاطب ہونے کی درخواست کی، واقعتاً وہ غرض ایسی ہے کہ اس پر توجہ دی جائے، اور اسی بنیاد پر اس وقت آپ سے مخاطب ہونے کا موقع مل رہا ہے. ہیپی نیو ایئر کے نام سے دنیا میں جو گندے کام ہوتے ہیں اور اب ان کو گندا کام سمجھا بھی نہیں جاتا، حالانکہ دنیا کے تمام مذاہب، دنیا کی اخلاقیات، سماجی اقدار، معاشرتی ویلیوز اور خود انسانیت کے اعلیٰ صفات جن گندے کاموں کو گندے کام سمجھتی رہی ہیں، آج کے دور میں ان تارے گندے کاموں کا گندے کاموں سے نکال کر کے پسندیدگی کے نظر سے دیکھا نہیں جا رہا بلکہ پھیلایا جا رہا ہے. اور قرآن کریم کی وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ شان ارشاد فرما رہے ہیں کہ کچھ لوگ دنیا میں فحشکاری کو پھیلانے کی کوشش کریں گے، اس وقت عالمی سطح پر طرح طرح کے وسائل کے ذریعے سے ہر فحش کام کو پھیلانے کی جو مہم چل رہی ہے، اس کے لیے جو چند موقع استعمال کیے جاتے ہیں، انہیں میں سے ایک نئے سال کا موقع بھی اسی عنوان سے منایا جاتا ہے، جیسے یوم عاشقان، ویلنٹائن ڈے، یا اسی طرح سے ہیپی نیو ایئر یا نئے سال کے عنوان لگا کر کے دراصل وہ سارے برے کام کروانے ہوتے ہیں جن برے کاموں کا نتیجہ صرف تباہی، اور ایک چیز کی تباہی نہیں، ایمانیات کی تباہی، اخلاقیات کی تباہی، انسانی اوصاف کا خاتمہ اور معاشرتی خرابیاں، سماجی برائیاں عام ہو جائیں، پھیل جائیں، اسی غرض کے لیے عنوانات بنائے گئے ہیں. اسلامی اعتبار سے نئے سال کی کوئی اہمیت نہیں ہے، سال ہمیشہ سال ہوتا ہے، پچھلے سال کا ہر دن ویسا ہی ہے جیسے اگلے سال کا ہر دن ہوگا. یہ سارا موقف اس پر ہے کہ انسانوں کا اخلاق کیا ہے، انسانوں کا کردار کیسا ہے. اگر انسانوں کا کردار اچھا ہے تو پہلے سال بھی ویسا ہی ہوگا، اگلے سال بھی ویسا ہوگا. نیا سال آنا کوئی نئی چیز نہیں ہے، ہر روز نیا سورج نکلتا ہے، اور ہر روز نیا سورج جو ہے وہ نیا دن لے کر کے آتا ہے. جس اللہ نے یہ کائنات بنائی، جس اللہ نے انسان کی ضرورت کی تمام چیزیں مہیا کی، جو اللہ رات کو لاتا ہے تاکہ انسان آرام کریں، دن لاتا ہے تاکہ انسان دن میں اپنی سرگرمیاں، چاہے وہ دینی ہو، چاہے وہ تعلیمی ہو، چاہے وہ معاشی ہو، چاہے وہ معاشرتی ہو، چاہے وہ قومی ہو، چاہے کسی بھی اعتبار کی کوئی سرگرمی وہ ساری ہوں، تو جس اللہ نے یہ دن اور رات بنائے، اسی اللہ نے تقسیم یہ نہیں کی کہ پچھلے سال کچھ اور تھا، نیا سال آ گیا تو خوشیاں مناؤ. اس لیے اسلام میں نئے سال منانے کی کہیں کوئی اہمیت نہیں ہے. اب نئے سال کے عنوان پر جو طرح طرح کے برے کام ہوتے ہیں، جن میں شرابیں پی جاتی ہیں، جس میں فضول خرچیاں ہوتی ہیں، جس میں بدکاریاں ہوتی ہیں، جس میں دھوکے بازیاں ہوتی ہیں، جس میں ناچ گانے اور ڈانس ہوتے ہیں، بلکہ بعض دفعہ تو ایسا لگتا ہے کہ لوگ مہینوں کی تیاریوں کے بعد اس ایک دن کروڑوں نہیں اربوں روپے اڑا دیتے ہیں، اور جن جن باتوں کا تصور بھی کرنا مشکل تھا وہ باتیں عام ہو جاتی ہیں. اس لیے بڑی درد مندی کے ساتھ درخواست کی جاتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں،
ہم اللہ کو ماننے والے ہیں، اللہ کے نبی کو ماننے والے ہیں، ہمارا یقین ہے کہ مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے، ہمارا یقین ہے کہ دنیا میں انسان جو کچھ کرتا ہے وہ سارا اللہ کے یہاں بھی ریکارڈ ہو رہا ہے، انسان کا جسم اس کو ریکارڈ کرتا ہے، زمین کے جس خطے پر جو کام ہوتا ہے زمین کا وہ خطہ بھی اس کو ریکارڈ کرتا ہے، اور فرشتے الگ سے ریکارڈ کرتے ہیں، یعنی چار جگہوں پر انسانوں کے تمام اعمال ریکارڈ کیے جا رہے ہیں، ایک اللہ جل شانہ کا خصوصی اپنا انتظام، دوسرے انسان کا جسم کہ یہ خود استعمال بھی ہوتا ہے اور انسان کے تمام کاموں کا ریکارڈ بھی کر رہا ہے، یاد رکھنا چاہیے انسان کا یہ جسم بیک وقت دو کام کرتا ہے، ایک تو انسان کے کہنے پر یہ استعمال ہوتا ہے اور دوسرے اللہ کے حکم کی بنا پر تمام کاموں کو ریکارڈ کر رہا ہے، اور قرآن کریم میں متعدد جگہ پر اللہ تعالیٰ شانہ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ تمہارا جسم سب کچھ ریکارڈ کر رہا ہے، بس قیامت کے دن صرف سوئچ آن کر دینا ہے اور تمہارا جسم سب کچھ بولے گا جو کچھ بھی تم نے کیا ہوگا، تو ہمارا یقین ہے کہ مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے اور اپنے ایک ایک عمل کا اللہ کے یہاں حساب دینا ہے اور وہ سارا ریکارڈ وہاں موجود ہوگا، تو اس لیے شرابیں پی جائیں، غلط تعلقات قائم کیے جائیں، فضول خرچیاں کی جائیں، ناچ ڈانس ہوں، یہ سارے وہ برے کام ہیں جن برے کاموں کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں، دوسرے کسی مذہب میں بھی کوئی گنجائش نہیں، اخلاقی طور پر بھی ان کی کوئی گنجائش نہیں، سماجی اقدار کے اعتبار سے بھی ان کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن اس وقت چونکہ کچھ طبقوں کا ایجنڈا ہی یہی ہے کہ یہ چیزیں پھیل جانی چاہیے، اور جب یہ چیز پھیل جائیں گی اس کے بعد پھر جہاں یہ برائیاں پھیلیں گی وہاں کے لوگ دوسرے کسی کام کے قابل نہیں رہیں گے، وہ نوجوان نسل جو زناکاری میں، شراب خوری میں، آوارگی میں، فحش کاموں میں، فضول خرچیوں میں، پیسے اڑانے میں لگ گئی، اس کے بعد ان سے کسی اونچے کام کی توقع کرنا، کسی تعمیری سرگرمی میں ان کا حصہ لینا ممکن ہی نہیں ہے، یہ تو وہ چیز ہے کہ جس انسان کو یہ لت لگ گئی اس کے بعد پھر وہ کسی کام کے قابل رہنے والا نہیں ہے، نہ وہ تعلیمی میدان میں کہیں آگے بڑھے گا، نہ وہ اخلاقی طور پر کوئی آگے بڑھے گا، نہ وہ کوئی خدمت قومی خدمت کر سکے گا، نہ وہ دینی دعوت کا کام کر سکے گا، نہ وہ دینی اور دنیاوی تمام میدانوں میں اس کا حال جو ہے وہ شکست کا حال ہو جاتا ہے، اس لیے بڑی دردمندی کے ساتھ درخواست کی جاتی ہے کہ ہیپی نیو ایئر کے نام سے، نئے سال کے نام سے جو گناہ کا کام ہوتے ہیں، چاہے جہاں ہوتے ہوں، چاہے جن ہوٹلوں میں ہوتے ہوں یا جن سیاحتی مقامات پر ہوتے ہوں، ان سے اپنے آپ کو بچائیں، یقیناً کچھ لوگوں کو یہ بات کڑوی لگتی ہے اور کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ دقیانوسی سنائی جا رہی ہے، یاد رکھیں یہ دقیانوسیت نہیں ہے، یہ فحاشے سے بچانے کی دعوت ہے، یہ برائیوں سے بچانے کی دعوت ہے، اور یہ بھی یاد رکھیں تاریخ کا ورق ورق بتاتا ہے جن قوموں میں بدکاریاں پھیل جائیں اور وہ بدکاریوں سے اپنے آپ کو بدکاریوں کو چھوڑنے کو تیار نہ ہوں اور سرکشی کی حالت اختیار کر لیں، ان قوموں کو تباہ کیا جاتا ہے، خود یہاں کشمیر کی تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ ضلع ولر کے درمیان میں ایک شہر تھا جس شہر کا نام تھا سندمت نگر، اور وہاں اسی طرح کی فحاشیں ہوتی تھی، اور بعد میں وہ شہر ایک زلزلے کا شکار ہو کر کے تھنا ہوا، تباہ ہوا، اور آج بھی ضلع ولر کے نیچے اس شہر کے کچھ بچے کچھ آثار ملتے ہیں، جو لوگ پڑھنا چاہیں وہ تاریخ حسن میں پڑھیں کہ کس طرح سے بدکاریوں کی جگہوں پر اللہ تعالیٰ شانہ فنا کر دیتے ہیں، تو اس لیے تمام والدین اپنے بچوں کی سختی کے ساتھ نگرانی کریں، اور تمام نوجوان لڑکے ہوں یا لڑکیاں اپنی جوانی کو اس طرح کے داغوں سے بچانے کی فکر کریں، اور اس عیاشی، اس فحاشی، اس فضول خرچی، اس شراب خوری، اس ناچ گانے، اس موسیقیت سے اپنے آپ کو دور رکھیں، یہ اسلام کا پیغام ہے، یہ آپ کے اللہ کی طرف سے آپ کا حکم ہے، یا آپ کے نبی کی طرف سے آپ کا حکم ہے، یا آپ کی آخرت آپ سے کہہ رہی ہے کہ ہم کو تباہ مت کرو، اور یہ آپ کی جسمانی وہ قوتیں جن قوتوں کو اللہ نے آپ کو دیا ہے تاکہ آپ بڑے کام کر سکیں، وہ ساری قوتیں آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں برباد نہ کریں، بس اسی غرض کے لیے مختصر سی یہ درخواست کرنی تھی کہ کل جب 31 دسمبر آخری دن ہوگا اور پھر اگلی رات آئے گی، اس اگلی رات میں نہ جانے کتنے انسان شیطان جو ہیں وہ اسی برے کام میں پھنسانے کی کوشش کرے گا، کتنے انسانوں کو اللہ جل شانہ کا حکم ہے ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، اللہ تمہیں حکم کرتا ہے عدل کا رویہ اختیار کرو، احسان کا رویہ اختیار کرو، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربیٰ
وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ، اللہ تمہیں منع کرتا ہے فحش کاموں سے بچنے کا، اللہ تمہیں منع کرتا ہے منکر کاموں سے بچنے کا۔ فحش اور منکر کام یہی ہوتے ہیں کہ انسان شراب خوریاں کرے، بدکاریاں کرے، فضول خرچیاں کرے، ناچ ڈانس کرے، حرام کو حرام نہ سمجھے اور مست ہو کر کے اللہ کے حکم کو روننے لگے، اس تمام کو فحش و منکر کہتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یعظکم، ہم تمہیں نصیحت کر رہے ہیں، لعلکم تذکرون، تاکہ تم سدھر جاؤ، تاکہ تم سمجھ جاؤ، تاکہ تم بچ سکو۔ اور دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں شیطان یہ چاہتا ہے کہ سماج کے اندر برائیاں پھیل جائیں، شیطان یہ چاہتا ہے کہ لوگ گناہوں میں ڈوب جائیں، شیطان یہ چاہتا ہے کہ لوگ پیسے کو اڑائیں، اور صورتحال جب یہ بنتی ہے تو پھر انسان کمانے میں بھی جائز و ناجائز کے حدود کی پرواہ نہیں کرتا اور خرچ کرنے میں بھی جائز و ناجائز کے حدود کی پرواہ نہیں کرتا۔ کمانے میں دوسرے پہ ظلم کرے گا اور خرچ کرنے میں بھی ان کو جن کو نان شبینہ میسر نہیں، جن کو شام کے دو لقمے میسر نہیں، ان کو کھلانے کے بجائے عیاشوں رہائشوں پر خرچ کریں گے۔ چنانچہ تعجب کی بات ہے وہ لوگ جو لاکھوں روپے اپنے کتوں پر خرچ کرتے ہیں، ان کے پڑوس کے اندر، ان کے سماج کے اندر کتنے وہ ہیں جن کو پہننے کے کپڑے نہیں ہیں، کتنے وہ ہیں جن کے کھانے کے لیے کھانے کا انتظام نہیں ہے، پر انسانوں پر انہوں ترس نہیں آتا ہے اور جانوروں کی عیاشوں پر وہ اس طرح سے پیسہ اڑاتے ہیں۔ اسی طرح سے اس ہیپی نیو ایئر کے نام پر ہوٹلوں کے اندر ایک ایک رات کے لیے 20-30 ہزار روپے دینا، 40-40 ہزار روپے دینا اور بکنگ نہ ملنا، اور اس کے بعد پھر وہاں جا کر کے جو کچھ کیا جا رہا ہے ساری فضول خرچی میں ہے۔ تو اللہ جل شانہ حکم دے رہے ہیں کلو واشربو ولا تسرفو، کھاؤ بھی پیو مگر فضول خرچی مت کرو، اور فضول خرچی اگر جائز جگہ پر ضرورت سے زیادہ خرچ کیا جائے اس کو کہتے ہیں فضول خرچی، اور حرام جگہ پر اب مال خرچ کیا جائے اس کو کہتے ہیں، اس کو فضول خرچی نہیں، اس کو تبذیر کہتے ہیں، اور تبذیر کرنے والوں کو قرآن نے کہا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچی حرام جگہوں پر مال خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ اب ظاہر ہے جو شیطان کا بھائی ہے اس کے اندر ایمان کہاں باقی رہا، اس کا کردار کیسے باقی رہا؟ لہذا والدین اپنی اولادوں کی وقتی خوشی میں ان کو گناہوں کے دلدل میں نہ ڈھکیلیں، یہ والدین یہ اولادیں آپ کے لیے بعد میں وبال جان بنیں گی۔ چنانچہ کتنے گھروں کا حال تباہ حال ہمارے سامنے آتا رہتا ہے، ان کے اولاد ان کے ولد کے لیے کیسے وبال جان بنی ہوئی ہیں۔ اور نوجوان خود اپنی جوانی کی حفاظت کی فکر کریں، چاہے نوجوان لڑکے ہوں چاہے لڑکیاں ہوں، وقتی لذت کے لیے اپنے کردار کو برباد نہ کریں، اپنی ایمان کو تباہ نہ کریں، اپنے کیریکٹر کو نقصان نہ پہنچائیں۔ کامیاب انسان وہ ہے کہ جو نصیحت کے بعد سنیں، اگر ہم میں سے خدا نہ خواستہ کوئی انسان بیمار ہو جائے اور کسی ڈاکٹر کے پاس جائے اور ڈاکٹر اسے چیک اپ کرنے کے بعد پھر کہتا ہے یہ آپ کو دوائی کھانی ہے اور ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، تو دنیا کا کوئی پیشنٹ ایسا نہیں ہے جو یہ کہے گا کہ جن چیزوں کا آپ مجھے پرہیز کروا رہے ہیں یہ تو میری بڑی پسندیدہ غذائیں رہی ہیں، یہ میری فیوریٹ ڈشیں رہی ہیں، میں ان کو چھوڑ نہیں سکتا۔ اپنی صحت کی حفاظت کے لیے انسان پسندیدہ سے پسندیدہ چیزیں چھوڑنے کو تیار ہوتا ہے۔ جو زندگی بھر مٹھائیاں کھاتا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے شوگر کے لیول بڑھ گئی مٹھائی چھوڑ دو، جو زندگی بھر تمباکو پیتا رہتا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے آپ کو کینسر کے اثرات ہیں اب ہم اس تمباکو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دو، ڈاکٹر کہتے ہیں انڈے کی زردی مت کھاؤ، ہم نے کتنے ہی لوگوں کو دیکھا انڈے کی زردی سے ایسے بچتے ہیں جیسے کسی زہریلی حرام چیز سے بچ رہے ہیں۔ حلال چیز کو انسان چھوڑتا ہے اپنی صحت کو بچانے کے لیے، ڈاکٹر کے کہنے پر چھوڑنا بھی چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے۔ تو اللہ اور اللہ کے نبی جن چیزوں سے بچنے کا حکم دے رہے ہیں وہ تو حرام ہیں، تو حلال چیز کو جب انسان چھوڑتا ہے حرام چھوڑنے کے لیے کیوں تیار نہیں؟ اور جب کوئی قوم حرام کو حرام نہ سمجھے اور حرام کاموں کو مگن ہو کر کے خوش ہو کر کے اور شوق و جذبے کے ساتھ کرنے لگتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ شانوں کی طرف سے کبھی خطرناک فیصلے آتے ہیں اور وہ خطرناک فیصلے پوری قوموں کو تباہ کر دیتے ہیں۔ اور قرآن نے جن قوموں کی تباہی کے حالات بیان کیے، قرآن تاریخ کی کتاب نہیں ہے مگر اسی قرض کے لیے بیان کیے، والعصر ان الانسان لفی خسر، سارا زمانہ بتا رہا ہے، ساری تاریخ بتا رہی ہے کن قوموں کو کیسے تباہ کیا گیا، کون سی تہذیبیں کیسے مٹ گئیں اور کون سی قومیں بلندیوں کی اونچائیوں سے گر کر کے پستیوں کے دلدل میں پہنچ گئی ہیں۔ یہ سب اسلام دنیا میں حیا، پاک دامنی، ڈسپلن، تہذیب، بااخلاق ہونے کی تعلیم دیتا ہے، اور دنیا میں مسلمان قوم کو مثالی اعتبار سے باحیا، مثالی اعتبار سے مہذب، مثالی اعتبار سے بااخلاق ہونا چاہیے، کیونکہ ان کا دین کو یہی ہے۔ اور یہ تعلیمات صرف اسلام ہی کی نہیں ہیں، ہر مذہب یہی تعلیمات دیتا ہے۔ اس لیے اپنی جوانی، اپنے کردار، اپنے ایمان اور اپنے مالیات
اپنی مزاج کی حفاظت کریں، خصوصاً اس طرح کے موقع پر کہ جب شیطان آدمی کو اور نفس انسان کو اور ماحول اور کچھ دوست اور کچھ ساتھی اور کچھ کمپنیاں اس کام میں ڈھکیلنے کے لیے تیاریاں کرتی ہیں اور طرح طرح سے پابستیاں کرتی ہیں، اور لوگ چاہتے ہیں کسی طرح سے زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں پھنسیں اور ہمارے پیسے کیوں، تو اپنے آپ کو بچائیں۔ بس اسی مقصد کے لیے بڑی دردمندی کے ساتھ یہ درخواست کی جا رہی ہے، انداز بیان گرچہ بہت شوق نہیں ہے، شاید اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ علامہ اقبال نے ایک موقع پر کہا تھا کہ بات اگرچہ بہت کڑوی ہے مگر یہ تمہارے لیے مفید ہے، اس لیے یہ مت دیکھیں کہ بات کڑوی کہی جا رہی ہے بلکہ یہ دیکھیں کہ بات آپ کے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں۔ اگر آپ کے لیے بات فائدہ مند ہے، اور یقیناً فائدہ مند ہے، اور اگر کسی کے یہ بات ہضم نہیں ہو رہی ہے تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے دماغ میں اتنا زیادہ انفیکشن ہو چکا ہے کہ اس انفیکشن کی بنا پر اب وہ برائی کو برائی ماننے کو بھی تیار نہیں ہے۔ اور یہ بات بھی ہمارے نبی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تھی، اسی حدیث پر میں بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کیف بکم ایھا الناس اذا طغى نساؤکم فساق فتیانکم، لوگوں اس وقت تمہارا کتنا برا حال ہوگا جب تمہاری عورتیں آوارہ ہو جائیں گی اور تمہارے نوجوان فاسق اور فاجر ہو جائیں گے۔ صحابہ کرام کو بڑا تعجب ہوا یہ سن کر، اس لیے کہ ان کا ذہنی قبول کرنے کو تیار نہیں تھا کہ ہمارے معاشرے کے اندر جہاں برائیاں ہیں ہی نہیں، پاک دامنی ہے، حیا ہے، برائیوں سے بچنے کا مزاج ہے، ہماری عورتیں کیسے قابو سے باہر ہوں گی اور ہمارے نوجوان کیسے فاسق و فاجر بنیں گے۔ اس لیے صحابہ نے بڑے تعجب کے ساتھ عرض کیا اوا ہاذا کائن یا رسول اللہ، کیا ایسا ہوگا؟ تو اللہ کے نبی علیہ السلام فرمائے ہاں ایسا ہوگا۔ یہ جو آپ فرما رہے ہیں یہ اس لیے نہیں فرما رہے ہیں کہ کرو، بلکہ اس لیے فرما رہے ہیں کہ گویا آپ نے پہلے وارننگ دی، ایسا ماحول آنے والا ہے، اپنے آپ کو بچانا۔ اب جب آپ نے فرمایا ہاں ایسا ہوگا، بلکہ فرمایا وہ اشد من ذلک، اس سے بھی زیادہ برا حال ہوگا۔ صحابہ کرام کو تعجب ہوا، آپ نے فرمایا اس وقت کتنا برا حال ہوگا جب کوئی اچھی بات کہنے والا بھی نہیں رہے گا اور بری بات سے روکنے والا بھی نہیں ہوگا۔ کیف بکم اذا ترکتم الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، اس وقت تمہارا کتنا برا حال بن جائے گا جب کوئی اچھی بات کہنے والا بھی نہیں ہوگا اور بری بات سے روکنے والا بھی نہیں ہوگا۔ تو صحابہ کرام کو اس پر بھی تعجب ہوا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ایسا بھی ہوگا؟ اللہ کے نبی فرمایا ہے ایسا بھی ہوگا بلکہ اس سے زیادہ برا حال ہوگا۔ صحابہ کو اور تعجب ہوا تو آپ نے فرمایا اس وقت تمہارا کتنا برا حال ہوگا جب لوگ برائیوں کی تو دعوت دیں گے اور اچھائیوں کو نفرت کے ساتھ دیکھیں گے۔ کیف بکم اذا رأیتم المعروف منکرا والمنکر معروفا وفی روایت بالفاظ اخر صلی اللہ علیہ وسلم، کیف بکم اذا رأیتم المعروف منکرا والمنکر معروفا، اس وقت تمہارا کتنا برا حال ہوگا کہ باکردار ہونے کو تو تم کہو گے یہ برا ہے اور بدکردار ہونے کو کہو گے یہ بہت اچھا ہے، باقی بدکرداری کو تم پسند کرنے لگو گے اور باکردار ہونے کو تم نفرتوں سے دیکھو گے، ان کو تم پست خیال کرو گے، ان کو تم دقیانوسی سے، یہی اس کا مفہوم ہے۔ آج کبھی کبھی یہی منظر دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو آدمی برائیوں میں ڈوب رہا ہے وہ سمجھتا ہے میں کچھ ہوں، میں کچھ بن گیا، اور جو برائیوں سے بچنے کی فکر کر رہے ہیں ان کو کہتے ہیں تم دقیانوسی ہو، تم رجعت پسند ہو، تم ظلم پسند ہو، تم بیکورڈ ہو، تم فلانے ہو۔ یاد رکھنا چاہیے بیکورڈ فارورڈ یہ سب لفظوں کے دھوکے ہیں، فارورڈ بیکورڈ کچھ نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے انسان باکردار ہے یا بدکردار، وہ زناکار ہے یا باحیا۔ اللہ نے انسان کے اندر جو طاقتیں جو قوتیں رکھی ہیں ان طاقتوں قوتوں کو پورا کرنے کے وسائل بھی رکھے ہیں۔ اللہ اور اللہ کے نبی نے حکم دیا تمہیں نکاح کرنے کی ضرورت ہی، ایک کرو، دو کرو، تین کرو، چار کرو جب تمہیں ضرورت ہو، مگر بدکاریاں مت کرو۔ اب آج کا ماحول یہ ہے بدکاریاں جتنی چاہے کرو، حلال نکاح مت کرو، اور اگر کرو گے تو تب جب بوڑھے ہو چکے ہوں، اور دوسرا نکاح کرنے کی ضرورت ہو تو ہرگز مت کرنا، مگر بدکاریاں مت کرتے رہو۔ غرض یہ کہ شراب خوریوں سے، جناکاریوں سے، فحشکاریوں سے، ناچ اڈانس سے اور فضل خرچیوں سے اپنی حفاظت کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ ارشاد مبارک پھر ایک مرتبہ سنیں اور تھوڑی دیر آنکھیں بند کر کے سوچیں کہ ہمیں کرنا چاہیے یا بچنا چاہیے، اور اگر ہم بچنے کو تیار نہیں ہیں تو کہیں ہم اپنے نفس کے مارے ہوئے تو نہیں ہیں، ہم شیطان اور نفس اور ماحول کے بگاڑ کا شکار تو نہیں۔ یاد رکھنا چاہیے دنیا میں تین چیزیں انسان کو تباہی کی طرف لے جاتی ہیں، انسان کا نفس، شیطان اور برا ماحول۔ ان تین چیزوں سے لڑنا انسان کی اپنی ہمت کی بات ہے، اور جو ان کا مقابلہ کرتا ہے وہ برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ مبارکبادی، بہت مبارکبادی ہے ان جوانوں کے لیے جو ان تینوں سے لڑ کر کے اپنی جوانی کو پاک داما رکھیں، اور بہت حسرت اور افسوس ہے ان کے لیے جو اپنی جوانی کو داغدار بنائیں، مگر اس کے بعد پھر مبارک ان کے لیے اگر آئندہ کے لیے وہ اپنے آپ کو بچائیں۔ تو کل کی جو رات آنے والی ہے اس رات میں ہیپی نیو ایئر کے نام سے
اور نئے سال کی مبارکبادی کے نام سے جو نہ گناہ کے کام ہوتے ہیں ان سے دور رہیں, بلکہ ان جگہوں پر ہی مت جائیں. اللہ جل شانہ ان باتوں کو آپ کے دل میں اتارے اور آپ کا ذہن و مزاج اس کو قبول کرے اور اپنی کیریکٹر کو بچانے میں آپ کامیاب ہو جائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.